बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, किसी किस्म की भी माजूरी एक बड़ा मसला है और अगर खुदा ना खास्ता ये माजूरी मुस्तकिल है तो फिर ये ऐसा डरावना ख्वाब है कि जो कोई भी नहीं देखना चाहेगा। ख़ास तौर पर अगर पाकिस्तान जैसे मुल्क में आप रहते हैं जहाँ पर जिस्मानी तौर पर तंदुरुस्त बंदे के लिए भी सर्वाइव करना बड़ा मुश्किल होता है, उसके लिए रोज़मर्रा के मामलात सर अंजाम देना बड़ा औखा काम है। और अगर खुदा न खास्ता आप माजूर हैं तो फिर आप उन मुश्किलात का अंदाज़ा कर सकते हैं कि जो किसी माजूर शख्स को दरपेश होते हैं। पाकिस्तान बदकिस्मती के साथ उन ममालिक में शामिल है जहाँ माजूर अफराद की तादाद बहुत ज़्यादा है। WHO की एक रिपोर्ट के मुताबिक ये शरह तकरीबन 16% बनती है। बहरहाल दीगर और इदारे जो इस हवाले से आदाद व शुमार इकट्ठे करते हैं, उनके वो भी जो मंजरकशी करते हैं वो किसी सूरत भी कोई अच्छी तस्वीर नहीं बनती। लेकिन जहाँ तक चकवाल का ताल्लुक है या पूरे पाकिस्तान या पंजाब की बात करें तो एक ऐसा डेटा जो कि होना चाहिए जिस पर एतबार हो और जो 100% दुरुस्त हो, बदकिस्मती के साथ वो कहीं दस्तयाब नहीं है। आप नादरा के आदाद शुमार देखेंगे वो कुछ और होंगे, किसी NGO के हवाले से जो उन्होंने इकट्ठे किए आदाद शुमार है वो कुछ और कहानी बयान कर रहे होंगे। इसी तरह हर हवाले से जो भी आप देखेंगे आदाद शुमार वो मुख्तलिफ होंगे। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हम इस हवाले से कितने संजीदा हैं और माजूरों को लेकर जो इक़दामात उठाने चाहिए उस बारे में हमारी राय और नीयत क्या है। चकवाल की हम बात कर लेते हैं। चकवाल में भी एक अंदाजे के मुताबिक ये जो शरह है तकरीबन 14% है। एक बात तो तय है कि चकवाल पंजाब के टॉप जो 3 अजला है माजूरी के हवाले से उनमें हर सूरत शामिल है। और ये मैं किसी आदाद शुमार की बुनियाद पर नहीं कह रहा, ये मुशाहिदे की बुनियाद पर मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर बहुत से ऐसे घर हैं जहाँ पर 4-4, 5-5 माजूर अफराद रहते हैं। इसी तरह ये बढ़ती तादाद जो है वो बता रही है कि ये सूरत हाल इंतहाई गंभीर है। तो इस वक्त मामलात कुछ इसी तरफ चल रहे हैं। एक तरफ जिस्मानी माजूरी का शिकार लोग हैं, उनकी बड़ी तादाद है, और दूसरी तरफ ज़हनी माजूरी ये भी वक्त के साथ साथ बढ़ती जा रही है। जैसे जैसे ज़माना तरक्की कर रहा है, जैसे जैसे हालात तरक्की कर रहे हैं, हालात बदल रहे हैं, तो ज़हनी माजूरी भी एक बड़ा मसला बनकर हमारे सामने आ रही है। अब माजूरों की तादाद इतनी ज़्यादा है तो इस हवाले से इंतज़ामात भी ज़्यादा होने चाहिए, इस हवाले से उनके लिए नौकरियां भी होनी चाहिए। लेकिन नौकरियों में जो कोटा मुख्तस है उस पर किस अंदाज से और किस तरह अमल होता है ये सब लोग बखूबी जानते हैं। इसी तरह जो रोज़मर्रा के मामलात हैं किसी भी माजूर शख्स को जो दरपेश है, क्या यानी अगर वो कोई शॉपिंग करना चाहता है तो क्या शॉपिंग प्लाजे जितने भी बने हैं वहाँ पर माजूर अफराद के लिए ये सारी सहूलतें फराम कर दी गई हैं? जवाब बिल्कुल सादा सा है, बिल्कुल नहीं फराम की गई। इसी तरह अगर उसने किसी बैंक में जाना है, किसी और जगह जाना है या किसी ट्रांसपोर्ट पर, पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर सफ़र करना है तो क्या वो सारी सहूलियात मौजूद हैं? तो बिल्कुल नहीं है। तो क्या वजह है कि हम इस हवाले से संजीदा क्यों नहीं होते? एक तरफ हम देखते हैं तरक्की याफ्ता ममालिक है जहाँ पर एक माजूर शख्स के लिए मूव करना बिल्कुल नॉर्मल सी बात है। जिस तरह आम सेहतमंद आदमी मूव करता है वो बिल्कुल इसी अंदाज से मूव करता रहता है, उसने जहाँ भी जाना हो बआसानी पहुँच जाता है। दूसरी तरफ हम हैं, हमारे लोग हैं जहाँ तादाद माजूरों की इतनी है कि रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड बन रहे हैं और इक़दामात वो हैं जो इंतहाई नाकाफ़ी हैं। और इन नाकाफ़ी इक़दामात की बदौलत ये माजूर अफराद के लिए सूरत हाल इंतहाई गंभीर होती जा रही है। एक तरफ तो वो लोग हैं जो किसी न किसी बीमारी की वजह से माजूर हो गए, चाहे वो पोलियो की वजह से, चाहे कज़न मैरिज की वजह से, या कोई भी और तिब्बी मसला हो, तिब्बी मामला हो, उसकी वजह से वो माजूर हुए। दूसरा एक और खौफनाक चीज़ वो भी हम दिन ब दिन देख रहे हैं जो हड्डियों की बीमारी की शक्ल में वो आम लोगों को दरपेश है। आप देख लें जो भी रिहैब सेंटर बने हुए हैं, चाहे DHQ का है, चाहे हेल्पिंग हैंड का है, या किसी और जगह क्लिनिक पर आप देख लें लाइनें लगी होंगी और लोग जोग दर जोग थेरेपी के लिए आ रहे होंगे और सबको ये मसला वो दरपेश है। और सिर्फ महज मैं बूढ़ों की बात नहीं कर रहा, आप छोटे बच्चों को देखेंगे
وہ بھی ان سینٹرز پر آپ کو نظر آئیں گے. آپ کو اچھے خاصے جوان بھی جو ہیں وہ بھی اپنی جوائنٹس کا، اپنی ہڈیوں کا، اپنے جوڑوں کا وہ اس معائنے کے لیے ان ریہیب سینٹر پر وہ آتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہڈیوں کی بیماریاں جو ہے وہ جس تیزی کے ساتھ بڑھتی جا رہی ہیں، اگر خدا نخواستہ اس کو کنٹرول نہ کیا گیا تو آنے والے دنوں میں، آنے والے سالوں میں صورتحال انتہائی گمبھیر ہو جائے گی. ایک طرف تو وہ لوگ ہیں جو کہ مستقل معذوری کا شکار ہیں، اور ایک طرف وہ لوگ ہیں جو معذور بننے جا رہے ہیں. تو اس سلسلے میں ضروری ہے کہ ہم اپنی خوراک کی طرف بھی توجہ دیں اور ان چیزوں کو دیکھیں کہ کیا وجہ ہے کہ یہ ہڈیوں کی بیماریاں جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہیں. اب آ جاتے ہیں جی معذور افراد کی دیکھ بھال کی طرف. اگر ہم کاغذوں میں دیکھیں تو حکومت کوئی بھی ہو، آج کی حکومت ہو، سابقہ حکومتیں ہوں، تو انہوں نے بڑے اقدامات کر رکھے ہیں. کسی نے کوئی کارڈ جاری کیا، کوئی ہمت کارڈ دے رہا ہے، لیکن ہمت کارڈ کو لینا بھی بڑی ہمت کی بات ہے. اسی طرح معذوری کا سرٹیفکیٹ حاصل کرنا ہے تو اس کے لیے بھی بہت سے مراحل سے گزر کر آپ یہ سرٹیفکیٹ حاصل کرتے ہیں. ساتھ ساتھ ہر ڈسٹرکٹ میں، خاص طور پر پنجاب کی میں بات کروں گا، تو ڈپٹی کمشنر کی قیادت میں ایک کمیٹی بھی بنائی گئی ہے جو کہ معذور افراد کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات کرے گی. اب وہ اقدامات ہمیں دور دور تک نظر نہیں آتے، ہم نے ان کو بالکل لاوارث چھوڑ دیا ہے. اور یہ جس طرح میں گزارش کر رہا ہوں کہ کسی ایسی جگہ پر آپ کو اس قسم کی صورتحال نہیں نظر آئے گی کہ جہاں پر معذور افراد کو یہ لگے کہ یہ ان کو ذہن میں رکھ کر یہ سارا ماڈل بنایا گیا ہے. وہ چاہے کوئی شاپنگ پلازا ہے، چاہے کوئی ہاسپٹل ہے، چاہے کوئی اور جگہ ہے. بڑے بڑے چند ہاسپٹل میں یا چند کلینک میں شاید صورتحال بہتر ہے. میں اجتماعی بات کر رہا ہوں، میں مجموعی طور پر ذکر کر رہا ہوں کہ ہمارے ذہن میں ہی کبھی یہ بات نہیں گئی کہ یہاں آنے والے تمام لوگ تندرست نہیں ہوں گے. ایسے لوگ بھی ہوں گے جو ویل چیئرز پر ہوں گے، تو ان کو کیسے اوپر پہنچایا جائے گا. ہمارے ہاں تو وہ جٹکی سا پرانا سا نظام ہے کہ 4 بندوں کی مدد لی، چیئر پر بٹھایا اور اسے مطلوبہ جگہ تک پہنچا دیا. پھر آپ اس بندے کو صحیح معنوں میں یہ احساس دلا رہے ہوتے ہیں کہ آپ واقعی معذور ہیں. اور وہ یہ جو ایک طریقہ کار ہے، اس سے یقینی طور پر معذور شخص کی دل آزاری ضرور ہوتی ہے کہ وہ لوگوں پر بوجھ بنا ہوا ہے. تو اس لیے ترقی یافتہ یا مہذب معاشرے جو ہیں وہ ایسا انتظام کر دیتے ہیں کہ ایک شخص بھلے جسمانی طور پر جتنا مرضی معذور ہو، اس کے پاس ایک ایسی الیکٹرک چیئر ہوگی جہاں وہ آسانی کے ساتھ موو کرتا رہتا ہے. وہ شاپنگ بھی کر رہا ہے، وہ ہوٹل میں بھی جا رہا ہے، وہ کھانے کھا رہا ہے، وہ سپورٹس میں بھی حصہ لے رہا ہے. تو اسے لگتا نہیں ہے کہ وہ لوگوں پر بوجھ ہے. تو میں نے ایک گزارش کی تھی کہ یہ جو ہڈیوں کی بیماریاں ہیں یہ بڑھتی جا رہی ہیں اور اس کے نتیجے میں لوگوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے. گزشتہ دنوں اتفاق ہوا، ہیلپنگ ہینڈ کا جو ریہیب سینٹر ہے وہاں پر رش دیکھ کر پہلے حیرت ہوئی، اور پھر وہاں جو انچارج ہیں ڈاکٹر عبداللہ صاحب، ان سے جب بات ہوئی تو اندازہ ہوا کہ یہ بیماری چکوال میں تو موجود ہے ہی ہے، ہر علاقے میں یہ بڑھتی جا رہی ہے. چکوال کے حوالے سے خاص طور پر انہوں نے اپنے سینٹر کے حوالے سے بتایا کہ عام دنوں میں 300 سے زائد جو پیشنٹ ہیں وہ روزانہ وزٹ کرتے ہیں. آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ صرف ایک سینٹر پر اگر 300 سے 400 لوگ روزانہ وزٹ کر رہے ہیں تو پھر DHQ میں تعداد کتنی زیادہ ہوگی. اسی طرح اور جگہوں پر یہ تعداد کتنی ہوگی، اس سے آپ بخوبی یہ جان سکتے ہیں کہ صورتحال کس طرف بڑھ رہی ہے. بہرحال اس سے حوالے سے ہیلپنگ ہینڈ اور DHQ جتنے بھی یہ مراکز بنائے گئے ہیں، یہ میں سمجھتا ہوں بڑی خوشائند بات ہے. یہاں پر تقریباً غریبوں کا تو فل آپ کہہ لیں کہ پوری طرح مفت علاج ہوتا ہے، اور جو اگر چارج کیا بھی جاتا ہے تو وہ بہت ہی کم ہے. اور ایسے ہی ہونا چاہیے. فلاحی تنظیمیں ہونی ایسی چاہیے کہ جو لوگوں کو سہولتیں دیں، لوگوں پر مالی بوجھ اس حوالے سے نہ ڈالیں. تو چلیں جی، یہ اس حوالے سے ہم نے بات کرنی تھی، اور مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ معذور افراد جو کہ اتنی بڑی تعداد میں موجود ہے، ہماری سوسائٹی کا ایک اہم حصہ ہیں، اور اس میں وہ لوگ شامل ہیں کہ جو ذہنی طور پر بالکل تندرست ہیں. وہ ہم لوگوں سے جو کہ اپنے آپ کو بڑا نارمل انسان سمجھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ جسمانی طور پر بڑے تندرست ہیں، وہ ہم کئی لوگوں سے بہتر ذہن رکھتے ہیں. لیکن بس آپ نے ان کے لیے کچھ سہولت کاری کرنی ہے، کچھ ان کی موومنٹ کے لیے کچھ اقدامات کرنے ہیں، اور یہ اقدامات وہی ہیں جن کے صرف اعلانات ہوتے ہیں. اب صرف عمل کی ضرورت ہے. آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.